لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم إسلام هايو معزز خواتين إسلام اللہ کا شکر ہے اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو اپنے گھر میں جمع کیا تاکہ ہم اس کی عبادت کر سکیں کتاب و سنت کی کچھ باتیں سننے اور سمجھنے کی کوشش کر سکیں بے شک یہ ایک عظیم عبادت ہے اور اللہ نے اس کی توفیق دی تو ہم تمام کو چاہیے کہ ہم اللہ کے شکر گزار بنیں اللہ ہمیں شکر کی توفیق دے اللہ اس عبادت کو قبول کرے اور بڑی خوشی کی بات ہے سعادت کی بات ہے ہم تمام کے لیے کہ الحمدللہ لب سڑک اس مسجد کا قیام ہوا جن لوگوں نے بھی اس مسجد کے تعمیر میں جس طریقے کا بھی حصہ لیا ہو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا اجر لکھے قیامت کے دن اللہ رب العزت جنت میں ان کے لیے گھر بنائے الحمدللہ اللہ کے گھر جنہیں دیکھ کر ہر اس شخص کو خوشی ہوگی جس کے دل میں ایمان ہے جہاں پر بھی اللہ کا گھر دیکھے گا جس نے بھی بنایا ہو مومن اس سے ضرور خوش ہوگا اور اس کی یہ دلی تمنا ہوگی کہ اللہ کا گھر آباد رہے اور اسے آباد کرنے کی کوشش بھی کرے گا اور الحمدللہ جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ مسجد ابھی بنی چھوٹے بچے سے لے کر ہمارے بڑے مشائخ تک الحمدللہ اس مسجد کے ذریعے اللہ کی باتیں اللہ کے بندوں تک پہنچا سکتے ہیں ایک چھوٹے سے بچے نے ابھی قرآن پاک کی بڑے اچھے انداز میں تلاوت کی اللہ تعالی برکت عطا کرے قرآن سے سب کو فائدہ پہنچائے آپ نے ایک اور بچے کی تقریر سنی عربی زبان میں تو الحمدللہ مساجد کے خیرات بہت زیادہ ہیں جہاں سے الحمدللہ امت کے لیے ہر طریقے کے لوگ تیار ہوتے ہیں میرا جو موضوع ہے مساجد کو آباد کرنا اس کی کیا فضیلت ہے اس کی کیا اہمیت ہے مسجد جو لفظ ہے نا مسجد لفظ ہے مسجد اس کا معنی ہی ہے سجدہ کرنے کی جگہ اور ہم سجدہ کس کے لیے کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اور سجدہ اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں سب سے زیادہ محبوب ترین عبادت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ سجدے کی حالت میں
اللہ تعالی سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. تو یہ وہ جگہ ہے مسجد جہاں سے بندہ اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. تو مسجد کو بنانے والا ایک ایسا کام کر رہا ہے جو بندوں کو اللہ سے بہت قریب کرنا چاہتا ہے. اسی سے ہم سمجھ سکتے ہیں مسجد بنانا، مسجد آباد کرنا، اس کو مسجد نام رکھا گیا، اس میں جو ہے کتنی بڑی حکمتیں ہیں. اور مساجد، اس کی فضیلتیں، اس کے جو مقامات احادیث میں اور قرآن پاک میں بیان کیے گئے ہیں، جب ہم ان کو سنتے ہیں تو وہ ساری کی ساری چیزیں مسجد کو آباد کرنے والوں کی فضیلت کو بھی بیان کرتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے الفاظ میں فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدہ، اللہ کے نزدیک ساری بستیوں میں سب سے پیاری جگہ کون سی ہے؟ مسجدیں ہیں. کیونکہ مسجدوں میں نماز ادا کی جاتی ہے، رکوع کیے جاتے ہیں، سجدے کیے جاتے ہیں، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، دین سیکھا جاتا ہے. اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد سے سارے کام ہوتے تھے. جہاد کے لیے جو فوجیں نکلتی تھیں مسجد سے، مسجد میں تیمارداری ہوتی تھی، تو سارا خیر مسجد سے جڑا ہوا تھا. اور آج بھی مسلمانوں کا زیادہ تر جو خیر ہے وہ کہاں سے جڑا ہوا ہے؟ مسجدوں سے جڑا ہوا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جو شخص مسجد کو آباد کرے گا وہ تقریباً ہر خیر کے کام میں حصے دار ہے. اس کے اعتبار سے مسجد کو آباد کرنے والے کی فضیلت مسجد کی فضیلت سے ظاہر ہوتی ہے. اور مسجد کو کون لوگ آباد کرتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا، انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ. مسجدوں کو آباد وہ لوگ کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ پر ایمان ہے. تو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، جس کے دل میں ایمان نہیں ہے وہ مسجد کو آباد نہیں کر سکتا. اللہ نے کہا، اللہ کے گھروں کو، مسجدوں کو وہ لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، خود نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. اور اللہ فرماتا ہے، یہی لوگ ہدایت پر. کتنی بڑی بڑی باتیں اللہ تعالیٰ نے مسجد آباد کرنے والوں کے بارے میں بتائی. سب سے پہلے ایمان والے، اللہ اور آخرت کے دن پر، نمازوں کے پابند ہیں، زکوٰۃ کو ادا کرنے والے، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرنے والے، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. اتنی بڑی فضیلتیں ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والوں کی. اسی لیے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مفسرین میں سے ایک مفسر ہے امام سعدی رحمت اللہ علیہ، ان کی مختصر سی تفسیر ہے، اردو میں بھی ترجمہ ہے، جو لمبی لمبی تفسیریں نہیں پڑھ سکتے، مختصر بڑی اچھی پیاری پیاری باتیں ملیں گی، آیت کا مفہوم آپ کو مل جائے گا. انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا، جو شخص اللہ پر ایمان نہیں رکھتا، آخرت پر ایمان نہیں رکھتا، جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، وہ مسجد کو آباد کرنے والا نہیں ہو سکتا. وہ مسجد کو آباد کرنے والا نہیں ہو سکتا، اور نہ مسجد آباد کرنے والی جماعت سے اس کا کوئی تعلق ہو سکتا ہے. اگرچہ کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں مسجد بنا رہا ہوں، لیکن وہ حقیقت میں مسجد بنانے والا نہیں ہے. بہت بڑی بات ہے. آپ دیکھتے ہوں گے خصوصاً ہمارے اندر جب مسجدوں میں ہم بیٹھتے ہیں، مسجد کے لوگوں سے ہماری آپسی بیٹھک نہیں جمتی یا ان سے ہمارے خیالات نہیں ملتے، تو کئی جگہ پر ایسا ہوا ہے وہاں سے کٹ کر لوگ الگ سے ضد سے مسجد بنا لیتے ہیں. وہ سمجھ رہے ہیں کہ مسجد بنا رہے ہیں، حالانکہ جماعت کو توڑ کر کوئی جا کر مسجد بنائے، اس کے دل میں مسجد کی تعمیر کا جذبہ نہیں،
بلکہ اپنی چلانے کے لیے بنا رہا ہے، اگرچہ کہ وہ مسجد بنا رہا ہے لیکن وہ حقیقت میں مسجد نہیں بنا رہا. تو اللہ پر ایمان چاہیے، نماز قائم کرنے والا ہونا چاہیے، اللہ سے ڈرنے والا ہونا چاہیے، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرنے والا. جب اللہ سے ڈرنے والا ہوگا تو اپنی انا کے بل بوتے پر کبھی جماعت کے وہ ٹکڑے نہیں کرے گا. مسجدیں ہزار بنائے ہم، جہاں جہاں ضرورت پڑے ہم مسجدیں تعمیر کریں، لیکن ہماری نیتیں ٹھیک ہونی چاہیے، خالص نیت سے مسجد بنانا چاہیے. آگے بات آئے گی، جو شخص خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ اسے کتنا اجر عطا کرتا ہے. تو میرے محترم بھائیو، مسجد کی تعمیر اللہ تعالی نے بڑی بڑی فضیلتوں کی گواہی دے دی. وہ ایمان والے ہیں، نماز قائم کرنے والے ہیں، زکات ادا کرنے والے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں. کیونکہ جس شخص کے دل میں مسجد کی تعظیم ہوگی، مسجد کو تعمیر کرنے کا جذبہ ہوگا، یقیناً وہ ان صفات سے متصف ہوگا. اور جو شخص ان صفات سے متصف ہو کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے مسجد بناتا ہے، پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی، آپ نے یقین دلایا کہ وہ مر جائے گا لیکن جب تک اس کی بنائی ہوئی مسجد رہے گی اللہ تبارک و تعالی اسے برابر اجر و ثواب سے نوازتا رہے گا. یہ فضیلت ہے مسجد تعمیر کرنے کی، مسجد بنانے کی. اسی لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کے مرنے کے بعد اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں، کچھ نیکیاں ایسی ہیں جو انسان کے مرنے کے بعد بھی برابر چلتی رہتی ہیں. کون کون سی نیکیاں ہیں؟ علم علمہ ونشا، کوئی علم جو لوگوں کو سکھایا، لوگوں کو علم عام کر کے چلا گیا، قرآن پڑھنا سکھا دیا، حدیث پڑھنا سکھا دیا، کوئی لوگوں کو فائدہ دینے والا علم سکھا کر چلا گیا. جب تک لوگوں کو فائدہ ہوتا رہے گا مرنے کے بعد بھی اسے اس کا ثواب ملتا رہے گا، اجر ملتا ہے. وَوَلَدًا صَالِحًا تَرَكَ، نیک اولاد چھوڑ کر مرا، جب تک اولاد نیکی کرتی رہے گی اللہ اسے اجر سے نوازتا رہے گا. وَمُصْحَفٌ مُّحْفَظٌ، کوئی مصحف چھوڑ کر مرا، قرآن مجید لوگوں کو دے دیا ہدیے کے طور پر، مساجد میں رکھ دیا، لوگ اس کتاب سے پڑھتے رہیں گے اللہ اسے اجر سے نوازتا رہے گا. اور آگے فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، او مسجدن بنا، یا کوئی مسجد بنا کر چلا گیا تو جب تک وہ رہے گی برابر اجر ملتا رہے گا. ذرا تصور کریں، ابراہیم علیہ السلام نے ہزاروں سال پہلے مسجد بنائی، کتنے لوگ اس مسجد کے پاس پہنچ کر کتنی بڑی بڑی نیکیاں کر رہے ہیں. اور جب تک لوگ نیکیاں کر رہے ہیں لوگوں کو تو اللہ اجر دے گا ہی دے گا، ابراہیم علیہ السلام کو بھی برابر اتنا ہی اجر ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجدیں بنائی، برابر اجر ملتا رہے گا. تو جو مسجد بنا کر گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا اجر ملے گا. یا مہمانوں کے لیے مہمان خانہ بنایا، کنواں بنایا، صدقہ جاریہ چھوڑ کر مرا، ان تمام چیزوں کا آدمی کے مرنے کے بعد بھی برابر اجر ملتا رہے گا. مسجد کی تعمیر، مسجد بنانا یہ بہت عظیم عبادت ہے. آپ اپنا مال لگائیں، اپنا حلال کا پیسہ لگا کر مسجد بنائیں، یہ بہت بڑی بات ہے. اگر ہمارے اندر طاقت نہیں تو کم سے کم سچی نیت تو ہو سکتی ہے، اس کے لیے کوشش بھی ہو سکتی ہے. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر شخص کو مسجد بنانے کا اجر لینے کے برابر کی چیزیں بھی بتائی. فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری اور مسلم میں ہے، جس شخص نے اللہ کے لیے چھوٹی سی مسجد بنائی، کتنی مسجد؟ حدیث میں کہا گیا جتنا چڑیا کا گھونسلا ہوتا ہے، چھوٹی سی، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. بلکہ اس حدیث میں یہ بھی ہے چڑیا کا گھونسلا یا اس سے بھی چھوٹا. جو حدیث کے معانی بیان کرنے والے علماء ہیں وہ بیان
کرتے ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر چھوٹی سی بھی مسجد بنا دیا لیکن چڑیا کے گھونسلے اتنی مسجد بنانے سے کون اس میں نماز پڑھ سکتا ہے. اسی لیے اہل علم نے اس کا مفہوم ایک یہ بھی بیان کیا کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اگر بڑی مسجد کے اندر اتنی چھوٹی سی جگہ بھی اس نے بنوا دیا, حصہ لیا جس سے ایک اینٹ لگ گئی, ایک قدم کی مسجد کی جو ہے توسیع ہو گئی چھوٹی سی تھوڑا سا بھی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے کیا کرے گا, جنت میں گھر بنائے. تو یہ اللہ کا فضل اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے. کیونکہ ایک اور روایت میں یہ کہا گیا ہے کہ جس نے اللہ کے لیے چڑیا کے گھونسلے کے اتنی مسجد بنائی اللہ بھی اس کے لیے ویسا ہی گھر بنائے گا. ویسا ہی گھر بنانے کا مطلب کیا ہے, یعنی جیسا اس نے بنانے میں پہل کی اس کے عمل کے مطابق اللہ اسے بدلہ دے دے گا. جیسے ہم کہتے ہیں جیسے میں نے تمہارے ساتھ اچھا کیا تم بھی ویسے کرو, مطلب یہ نہیں کہ تم ویسا ہی کرو, یعنی میں نے کیا ہے اس کے بدلے میں تم کرو. تو جو شخص اللہ کے لیے گھر بنایا اس کے بدلے میں اللہ اس کے لیے گھر بنائے گا, اور اللہ کریم ہے اور اللہ تبارک و تعالی اگر جنت میں گھر بنائے گا تو وہ بہت بڑا گھر ہوگا. بعض شرح حدیث نے یہ کہا کہ جس نے اللہ کے لیے زمین پر مسجد بنائی اللہ اس کے لیے ویسا ہی گھر بنائے گا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں اسے گھر بنا کر اس گھر کا وہی مقام دے گا جو دنیا کے گھروں میں مسجد کا مقام ہوا کرتا تھا. یعنی دنیا کے گھروں میں مسجد کو جو اعلیٰ مقام حاصل ہے, جنت کے گھروں میں اللہ اس کے لیے خاص گھر بنا کر اس گھر کو جنت کے گھروں پر ایسی ہی فضیلت دے گا جیسی فضیلت دنیا کے گھروں پر مسجد کو دے دی تھی. تو بہت بڑی بات ہے, یعنی جنت کے اندر بھی خصوصی اہتمام مسجد بنانے والے کے لیے, چاہے وہ چھوٹی بنائے یا بڑی بنائے. اور ہمیشہ آپ یہ یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالی بڑا عمل کر رہے ہیں چھوٹا عمل کر رہے ہیں یہ نہیں دیکھتا ہے. آپ کی حیثیت کے مطابق اگر آپ مسجد بنانے کے اندر چھوٹی سی مشارکت بھی کرتے ہیں چھوٹا سا حصہ بھی لگاتے ہیں اللہ آپ کو اجر سے نوازے گا. تو میرے محترم بھائی, مسجد بنانا مسجد تعمیر کرنا, تعمیر کرنے کا مطلب صرف اینٹ اور پتھر سے مسجد بنانا نہیں ہے, اینٹ اور پتھر سے مسجد بنانا نہیں ہے. قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ, اللہ کے گھروں میں اللہ کا یہ حکم ہے کہ انہیں بلند کیا جائے اور اس میں اللہ کا ذکر کیا جائے. تو وہی امام سعدی جن کا ذکر گزرا فرماتے ہیں اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے مسجدوں کی تعمیر کے سلسلے میں دو باتیں بیان فرمائی ہیں, یا مسجدوں سے متعلق اللہ تعالی نے دو احکام بیان فرمائے ہیں. ایک مسجد کو بنانا, مسجد کو تعمیر کرنا, دیوار بنائے چھت ڈال دیے جو عمارت ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالی نے اس کا بھی ذکر کیا ہے اور فرماتے ہیں اس میں مسجد بنانا بھی شامل ہے, مسجد میں جھاڑو لگانا بھی شامل ہے, مسجد کو پاک و صاف کرنا بھی شامل ہے, مسجد کو ہر طریقے کی پریشانی سے بچا کر رکھنا کہ مسجد میں کوئی مودی جانور آنے نہ دیا جائے, پاگلوں کا داخلہ نہ دیا جائے, غیر ممیز بچے جو تمیز نہیں کر سکتے آ کر گندگی کر سکتے ہیں, ایسے بچوں سے مسجد کو پاک رکھا جائے, ان تمام چیزوں کا ذکر ہے. اور آگے فرماتے ہیں اسی طریقے سے مسجدوں کو اس کے اندر بیکار کی آواز شور اور شغب سے جو ہے مسجدوں کو دور رکھا جائے, مسجدوں کے اندر آواز بلند کرنے سے لوگوں کو روکا جائے. یہ بہت بڑی بلا ہے اس دور کی. آج ہمارے سارے جھگڑے مسجدوں میں ہوتے ہیں, یہ مسجدوں کی تعمیر کے خلاف ہے. اور صحابہ کرام
رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے دور میں اسے ایک جرم سمجھا جاتا تھا۔ طائف کے کچھ لوگ مسجد نبوی میں آئے، آواز کرنے لگے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بلایا، پوچھا کہ تم کہاں کے ہو؟ کہا کہ ہم مدینے کے نہیں ہیں، طائف کے ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر تم لوگ مدینے والے ہوتے تو تم کو ایسی مار مارتا جس سے تم جو ہے تڑپ اٹھتے۔ اللہ کے نبی کی مسجد میں تم لوگ آواز بلند کرتے ہو، تو مسجد میں آواز بلند کرنا یہ مسجد کی تعمیر کے خلاف ہے، مسجد کو آباد کرنے کے خلاف ہے۔ شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ فرماتے ہیں، مسجد کے اندر آپ بلند آواز سے قرآن نہیں پڑھ سکتے اگر آپ کے ساتھی کو آپ کی آواز سے تکلیف ہو رہی ہے۔ قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کے پڑھنے سے دوسرے کی عبادت میں خلل ہو رہا ہے، تو آپ کو قرآن پڑھتے وقت بھی اپنی آواز پر کنٹرول کرنا ہوگا۔ تو سوچئے اس آدمی کا کیا ہوگا جو مسجد کے اندر بیکار کی باتیں لے کر چیختا ہے، چلاتا ہے، یہ مسجد کی تعمیر کے خلاف ہے۔ تو فرماتے ہیں شیخ سعدی رحمہ اللہ، مسجد کی تعمیر میں یہ بات بھی داخل ہے کہ آپ مسجد کو نجاست سے، گندگی سے پاک رکھیں، مسجد بنائیں، مسجد میں بیکار کی آوازوں سے مسجد کو روکیں، مسجد میں پاگلوں کا داخلہ نہ دیں، مسجد کے اندر چھوٹے بچے جو آ کر بیکار کا شور کرتے ہیں یا گندگی پھیلاتے ہیں ان سے آپ ان کو آپ جو ہے آنے نہ دیں یا ان کی آپ جو ہے حفاظت کرائیں۔ اور دوسرا حکم اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَيُذْكَرُ فِي حَسْبِ، اور وہاں پر اللہ کا نام لیا جاتا ہے، نماز پڑھی جاتی ہے، فرائض پڑھے جاتے ہیں، نوافل پڑھے جاتے ہیں، قرآن پڑھا جاتا ہے، تسبیح و تحریر ہوتی ہے، اس کے علاوہ اور بہت سارے طریقے کے اذکار ہوتے ہیں، دین سیکھا جاتا ہے، دین سکھایا جاتا ہے، اعتکاف کیا جاتا ہے، عبادتیں کی جاتی ہیں۔ تو مسجد سے متعلق اس آیت کریمہ میں اللہ نے دو احکام بیان فرمائے، مسجد کو تعمیر کرنا، مسجد کو صاف ستھرا رکھنا، مسجد کے آداب کا خیال رکھنا۔ دوسرا حکم اللہ نے بیان فرمایا کہ اس میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اور مسجد، اس کی تعمیر کتنی اہم ہے، اس بات سے آپ اندازہ لگائیے، انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم ان میں سب سے افضل ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں نبیوں سے مسجد کی تعمیر کا کام لیا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچنے کے بعد سب سے پہلا کام آپ نے کیا کیا؟ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی مدینہ پہنچے، ابھی آپ کے رہنے کا ٹھکانہ بھی نہیں ہے، آپ کے صحابہ کی رہائش کا انتظام بھی نہیں ہے، سب سے پہلے آپ نے مسجد قباء کی تعمیر کی۔ پھر اس کے بعد قباء سے نکل کر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخل ہوئے، سب سے پہلا کام آپ نے مسجد نبوی کی تعمیر کا کیا۔ آپ نے اس کام کے اندر بذات خود حصہ لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میٹیریل ڈھو کے لاتے تھے، صحابہ کے ساتھ تعاون کرتے تھے، آپ نے مسجد کی تعمیر کی، یعنی گھروں کے بنانے سے پہلے مسجدیں بنائی گئیں، اور وہ بھی دنیا کی سب سے عظیم ترین شخصیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام، آپ نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی، اور اللہ تعالیٰ نے خود جگہ کی نشاندہی فرمائی، بیٹے کے ساتھ آپ نے مل کر جو تعمیر کا کام کیا، قرآن میں اللہ کا اس نے بیان کیا، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس تعمیر کا ذکر کیا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، جب اسماعیل اور ابراہیم مل کر کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے تھے، تو انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم جن کی زندگی سب سے قیمتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مساجد کی تعمیر کا کام انبیاء سے لیا۔ صرف کام ہی نہیں لیا بلکہ مسجدیں بننے کے بعد
تعمیر کا جو دوسرا پہلو مسجد کی پاکی صفائی ہے اس کی ذمہ داری بھی دی. ان طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. اسماعیل اور ابراہیم سے اللہ نے کہا کہ میرا گھر پاک کرو, اور اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی جانب کسی کو ڈھوکا ہوا دیکھا, آپ نے اپنے ہاتھوں سے اسے صاف کیا. تصور کریں مساجد کا یہ مقام ہمارے دل میں ہونا چاہیے, یہ احترام ہمارے دل میں ہونا چاہیے. مسجد کے اندر اگر کوئی ایسی چیز دیکھیں جو غیر مناسب ہے تو ہم صفائی والے کو تلاش کرتے نہ رہیں, خود آگے بڑھ کر صاف کریں, اس میں فخر محسوس کریں. یہ ہمارے رب کا گھر ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, اور ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے غلام ہیں, اور غلام اپنے رب کے کام کو کرنے کے لیے دوسروں کا محتاج نہیں ہوتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے مسجد کے اندر لگا ہوا تھوک صاف کیا, پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں تھوکنے سے منع فرمایا. تو میرے محترم بھائیو, مساجد اس کی تعمیر, اس کی تنظیف, اسی طریقے سے اس کی اصل تعمیر اللہ کے ذکر سے, عبادتوں سے, اس کا مقام اور مرتبہ بہت ہی زیادہ اونچا ہے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے اپنے گھر میں وضو کیا اچھی طریقے سے پھر اس کے بعد مسجد کو آیا فہو زائر للہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو آ رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا زائر بننے آ رہا ہے. اور کوئی کسی کی زیارت کے لیے جائے تو اس کی عزت کرے گا کہ نہیں کرے گا, تو اللہ کا حق ہے کہ جو اس کی زیارت کو آ رہا ہے اللہ اس کی عزت کرے. جب ہم مسجد سے نکلتے ہیں ایک تصور ہونا چاہیے ہمارے دلوں میں کہ ہم اللہ کے گھر کو جا رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں جا رہے ہیں, اس کے آداب کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے جو شخص مسجد کو اہتمام کے ساتھ آتا ہے, جس کا دل مسجد میں لگا رہتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے عرش کے سایہ میں نبھاتا فرمائے. مقام ہے, مرتبہ ہے مساجد کا, مساجد کا اہتمام ہے, اور مساجد کو جس طریقے کا مقام اور مرتبہ کتاب و سنت میں دیا گیا ہے وہ مقام اور مرتبہ ہمارے دلوں سے بہت غائب ہے. ہم لوگ اتنا ہی سمجھتے ہیں کہ صرف ناپاک ہوں تو مسجد میں نہیں جانا چاہیے. مساجد کے آداب کا ہم خیال رکھیں, مساجد کی اصل تعمیر, مساجد کی اصل تعمیر ذکر سے, عبادات سے, قرآن کی تلاوت سے. تو اکثر مسجدوں کی تعمیر, مسجدوں کو بنانا یہ چیز نظر آ رہی ہے, الحمدللہ مسجدیں بہت بن رہی ہیں, لیکن یہاں پر خصوصاً اپنے علاقوں میں ایک چیز جس کی کمی سب سے زیادہ محسوس کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ مسجد کو تعمیر کرنے کے بعد مسجد کو صحیح آباد کرنے کے لیے ایک اچھے امام کا انتظام نہیں ہوتا ہے. وہاں پر بچوں کو قرآن و سنت کی تعلیم دینے کے لیے, بڑوں کی صحیح تربیت کے لیے جو تعمیر کا اصل حصہ ہے, مسجد کیوں بنائی گئی ہے, کچھ مقاصد کو لے کر بنائی گئی ہے. جو معنوی تعمیر ہے اگر وہ تعمیر نہیں ہے تو ایسی صورت میں اینٹ اور پتھر سے بنائی گئی بڑی عمارت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اسی لیے ہم تمام کو چاہیے کہ مساجد کی اصل تعمیر پر ہم زور دیں, مسجد کے اندر زیادہ سے زیادہ دروس محاضرات کا ہم اہتمام کریں. مساجد جس مقصد سے تعمیر کی گئی تاکہ محلے کے لوگ جمع ہوں, ایک دوسرے کو پہچانے, ایک دوسرے کے درد میں شریک ہوں, ان تمام چیزوں کا ہم خیال کریں. اگر ہم حقیقی معنوں میں مسجد کو جو مقام دینا چاہیے وہ مقام ہم دیتے ہیں تو یقیناً اس فضیلت کے ہم مستحق ہوتے ہیں جس فضیلت کا مساجد کو تعمیر کرنے کے سلسلے میں ذکر کیا گیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو حقیقی معنوں میں مسجد کو آباد کرنے والا بنائے. مساجد کے جو مقاصد ہیں ان مقاصد کو سمجھ کر اس کے مطابق
مسجد کا اہتمام کرنے کی اللہ نے توفیق دے. آمین. صلی اللہ علیہ نبینا محمد.